بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو میں آج آپ کو چنا مسالہ کالے چنے مسالہ آپ کو بنا کے دکھا رہا ہوں تو انشاءاللہ یہ بہت مزے کی ریسپی ہوتی ہے خاص کر کے جو مرد حضرات ہیں ان کے لیے یہ تو لاجواب تحفہ ہے اور یہ آپ اگر صبح اٹھ کے بغیر ناشتے کیے کم از کم 50 گرام سے 100 گرام تک اگر آپ لے لیں تو آپ زندگی میں کبھی بوڑھے نہیں ہوں گے ٹھیک ہے تو میں انشاءاللہ آپ کو دکھاؤں گا کہ کیسے جو ہے نا یہ بنتے ہیں تو آرام آرام سے دیکھیں تو یہ میں نے چنے جو ہے نا یہ تقریباً رات تقریباً 5-7 گھنٹے بھگو کے رکھے ہیں بلکہ اس سے بھی زیادہ ہے ابھی میں اس کو تھوڑا سا جو ہے نا پریشر کوکر میں گلا لوں گا ابال کے تو پھر نیکسٹ جو ہے نا وہ پروسیس آپ کو دکھاتے ہیں ٹھیک ہے جی اوکے لو جی یہ میں نے تقریباً کہہ لیں کہ 350-400 گرام جو ہے یہ چنے اس کو ہم جو ہے نا یہ بس یہ تقریباً آپ کہہ لیں کہ 1 لیٹر پانی میں نے ڈال کے اس کو رکھ دیا ہے چولہے پر اور پریشر کوکر اس میں ہم ڈالیں گے صرف کیا نمک ڈالیں گے اور اس کو پکنے کے لیے ہلکی آنچ پر رکھ دیں گے تاکہ یہ گل جائیں ٹھیک ہے جی ایک سپون میں نے لے لیا یہ جو ہے نا سالٹ جو ہے نا نمک تو اس کو میں نے بند کر دیا ٹھیک ہے یہ لو ابھی اس کو جو ہے نا ابلنے تک ہلکی آنچ میں پکنے دیں گے اس کو تو دوسری سائڈ پر ہم نے یہ جو ہے نا یہ اس کو مسالہ تیار کرنے کے لیے ہم نے پیاز لے لیا ایک پیاز بالکل چھوٹا چھوٹا کاٹ کے اور ساتھ یہ ادرک اور جو ہے نا لہسن کا پیسٹ ہم نے تقریباً 1 چمچ لے لیا اچھا 3-4 مرچیں لے لی ہیں ہری مرچ اور جو ہے نا دھنیا ٹھیک ہے جی اچھا اس کے بعد میں نے لیا ہے 1/2 ٹی اسپون جو ہے نا ہلدی لے لی ہے 1/2 ٹی اسپون میں نے گرم مسالہ لیا ہے 1 ٹی اسپون میں نے یہ دھنیا کا پاؤڈر لے لیا ہے 1/2 ٹی اسپون جو ہے نا میں نے یہ زیرہ لے لیا ہے اور 1/2 ٹی اسپون جو ہے نا میں نے کالا نمک لیا ہے ٹھیک ہے جی اگر ضرورت پڑی تو تھوڑا سا نمک نارمل جو ہے نا ڈال لیں گے ٹھیک ہے یہ ہم نے لیے اور ساتھ تیل جو ہے نا تیل ہم تقریباً 150 سے 200 گرام تک تیل ڈالیں گے بلکہ 150 گرام جو ہے نا بہت ہے ٹھیک ہے تو اس کو آپ مسالہ ہم بنائیں گے تو چلو دیکھتے ہیں لو جی دوسری طرف ہم نے جو ہے نا یہ تیل پانی میں ڈال لیا ہے ٹھیک ہے جی اس میں ہم ڈالیں گے صرف پیاز اسما ٹھیک ہے لو جی اس میں پیاز ڈال لیا بالکل چھوٹا چھوٹا کٹا ہوا پیاز جو ہے نا اس میں ڈال دیں اور ہلکا براؤن جو ہے نا فل براؤن نہیں کرنا اس کو ہلکا براؤن جو ہے نا کرنے تک اس کو اس میں ابھی جو ہے نا یہ آپ یہ ڈال دیں یہ ادرک اور پیسٹ کا لہسن جو
تو ساتھ جو جو مرچیں کوٹی جو ہے نا ہری مرچ بالکل چھوٹی چھوٹی بریک سی یہ جو ہے نا یہ بھی اس میں ڈال دیں ایک منٹ کے بعد ہم اس پر مسالہ ڈالیں گے لو جی ابھی ہم اس میں سب مسالہ جو ہے نا یہ ڈال دیتے ہیں تھوڑا سا پانی لگا لیں چلو بسم اللہ چنے جو ہے نا ہمارے پک کے بالکل تیار ہو گئے ہیں یہ دیکھیں بالکل جو ہے نا سافٹ ہو گئے ہیں یہ گل گئے ہیں بہترین اس میں تھوڑا سا پانی ہے مگر پانی ہم نہیں ڈالیں گے صرف وہ زیب پہ جو ہے نا یہ اس میں آپ چنے یہ ڈال دیں آپ ادھر جو ہے نا ٹھیک ہے جی اینڈ میں جو ہے نا یہ ہم دھنیا اس پر تھوڑا سا نچھاور کریں گے ٹھیک ہے یہ بعد میں جو ہے نا اینڈ میں تو یہ بالکل ریڈی ہو گئے تو ابھی ہم اس کو چولہا بند کر دیں گے ٹھیک ہے تو 10-15 منٹ کے لیے جو ہے نا اس کو جو ہے دم پر رکھ دیں گے ٹھیک بالکل بند کر کے جو ہے نا ٹھیک کیونکہ یہ سوکھ گئے ہیں بالکل یہ اور فرسٹ کلاس تیار بھی ہو گئے ہیں یہ ہم نے دم پر لگا دیے ہیں لو جی ٹائم اس کا مکمل ہو گیا یہ دیکھیں بہترین جناب بن گئے ہیں ٹھیک ہے ہم اس کو جو ہے نا ڈش آؤٹ کریں گے ٹھیک ہے یہ لیں جی لو دوستو ہمارے چنا مسالہ جو ہے نا وہ تیار ہو گئے سوکھے چنے ٹھیک ہے اور آپ ان کو بنائیں ٹرائی کریں یقین کریں کہ اتنے مزیدار بنے میں نے ایک پیالی بھر کے کھا لی ہے ٹھیک ہے تو آپ اس کو ٹرائی کریں انشاءاللہ آپ کو مایوس نہیں کریں گے تو دوستو آپ میرا چینل اگر آپ کو پسند آئے یا یہ ریسیپی پسند آئے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں دوسروں کو بھی شیئر کریں اور آئیکن بیل کو جو ہے نا وہ دبانا نہ بھولیں ٹھیک ہے جی تو اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے آپ صحت مند رہیں تو میرے لیے بھی دعا کرنا کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی صحت دے تو انشاءاللہ نیکسٹ ریسیپی کے لیے حاضر ہوں گا تو ٹھیک ہے اللہ آپ کا حافظ ناصر ہو اوکے خدا حافظ خدا حافظ